من زيرو ولي مود زيرو. منظور تمہیں کوئی اور پنشمنٹ نہیں آتے مود زیرو. دوسرا حکم، دوسرا حکم باتھروم میں جا کے شاور لے گا دو منٹ. تیسرا حکم دو شیر، تین حکم ہے. منظور ہے کھیلو، نہیں منظور بکلو خلی ولی حکم نا یار. ایسو غلط بات مت کرو ٹھیک ہے. چپ جری تو بڑے باجے بجا رہا ہے. تین پلس جری یہ کرے گا نہیں کرے گا، یہ خود اپنے آپ کو بھولا سمجھ رہا تھا، دن رات یہ ویڈیوز لگا رہا تھا. شام بھی خوب ہے لیرکس تو اس سے بولے نہیں جاتے پشتو میں، ایسے لگتا ہے ہندی گانا پشتو لیرکس میں گانا جا رہا ہے. کون کے اے ایسو کون یوسف یوسف شام بھی دادو گری دے دانی نا دے مانی نا. اصلی میں یہ تم کیا اسرائیل بن جو گیا جانان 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 دیران نن دے نو نی نا دے مڑی نا جانان جانان دا جادو گری دے دی نا منی نا دے سنی نا جانان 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 دے سر دی وڑ دی یہ خر دی وڑ دی. ویلکم کلیر، ویلکم اے ولد ولف پیک بیسٹ آف تھری. تین پنشمنٹ دیا، جو پنشمنٹ نے کیا وہ نامرد. دو شیر شاور موچ زیرو. ماریا اور جری کے ایک ہی پرسپن، جو ہر ایک دوسرے کو شیئر مارو. نت خلق گل بسم اللہ، سب ویڈیو ریکارڈنگ اور پھاڑوں اس کی ویکنڈ میں. ماریا آجا، جب دیکھو کسی کی بی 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 بن جاتی ہے تو سدھر جا. لڑکا ماریا ڈن ہے تو لڑکی بن کے چار چار ڈبل ٹیپ. کسی کی بی بی نہیں ہو خبردار، ڈبل ٹیپ ٹول. کسی کی بی بی نہیں ہے تو جری تو شیئر مار دے. تو بیوا اگر میں مرد نکلے گی یہ بھی تو ڈبل ٹیپ رازے. سلمان جان ویلکم، کل تو بڑی ڈرفٹ کر رہا تھا میں دیکھ رہا تھا. شیبہ شیکاوا ہیں ڈبل ٹیپ کو رولنگ لو یو دوستانو میں نے ڈبل ٹیپ یار. تکبیس تیز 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 میچ ہو گیا، میچ ہو گیا تکبیس تیز. یا تو